رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس شخص کے ہاں بچہ پیدا ہو وہ اس کا اچھا نام رکھے, اس کو ادب سکھائے, پھر جب وہ بالغ ہو جائے تو اس کا نکاح کرے, اور بالغ ہونے پر اگر اس کا نکاح نہ کیا گیا اور لڑکا گناہ میں مبتلا ہوا تو اس کا گناہ باپ پر ہوگا. اگر آپ کا بچہ یا بچی یا گھر میں کوئی کہتا ہے مجھے یہ پسند ہے, فوراً شادی کر لیں, اس کو گناہ سے بچا لیں, رادر دین کہ نہیں ابھی پڑھ تو لو, ابھی یہ تو کر لو. دیکھیں یہ آپ کو میں آزمائی ہوئی بات بتاتی ہوں, جب آپ شادی کرتے ہیں نا بچے ریسپانسیبل ہو جاتے ہیں, کہ اگر آپ اپنے بچے کی شادی جلدی نہیں کر رہے ہیں یا ٹائملی نہیں کر رہے, رشتہ آ رہا ہے, کوئی ایسی اور رکاوٹ نہیں ہے سوائے اس کے جنہوں نے بھی پڑھنا ہے, آپ سمپل طریقے سے ان کی شادی کر سکتے ہیں, نہیں تو گناہ آپ کے اوپر آتا ہے. 2 سال پہلے میں نے ایک یونیورسٹی میں اسی قسم کا سیشن تھا, انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی تھی کہ لڑکے لڑکیاں بہت زیادہ ریلیشن شپس میں انوالو ہونا شروع ہو گئے, پلیز ان کے لیے ایک سیشن کر دیں. تو اس سیشن میں جب میں نے ان کو لڑکیوں کو یہی بتایا اپنے آپ کو بچانا کیسے ہے, تو ون آف دا اسٹوڈینٹ اس نے اپنا ہاتھ کھڑا کیا تھا, لڑکیوں کا کیونکہ گروپ تھا, اور اس نے کہا کہ میں کرنا چاہتی ہوں اب شادی, میں پڑھ بھی نہیں ہوں لیکن جو بھی پروپوزل آتا ہے میرے پیرنٹس واپس کر دیتے ہیں کہ ایکچولی یہ پڑھ رہی ہے ابھی, جب تک اس کی ایجوکیشن نہیں کمپلیٹ ہوگی ہم اس کی شادی نہیں کریں گے. اینڈ شی سیڈ کین یو ہیو دس سیشن فار مائی پیرنٹس, میرے ماں باپ کو بلا کے بھی یہ سمجھا دیں. نکاح کے مقاصد ہمارے دین کیا بتاتا ہے, سب سے پہلی بات کیا, دین مکمل ہوتا ہے, نکاح کیا ہے, راحت اور سکون لے کے آتا ہے اور ہمیں بدکاری سے بچاتا ہے.